खराब है मार्कर। नहीं नहीं, ऐसी आर्टिफिशियल अंगूठी है ऐसी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के? आप लोगों को ईद मुबारक मेरी तरफ़ से, मेरी फैमिली की तरफ से। और आप लोगों की कैसी ईद गुज़री? यकीनन बहुत बिज़ी गुज़री होगी, क्योंकि ये जो ईद है बहुत ज़्यादा बिज़ी होती है, काम वाली ईद होती है। तो बस जानवर ज़िबा हो चुके हैं। एक ये कल के लिए हमने रखा है, जो इंशाल्लाह ताला कल हम ज़िबा करेंगे। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये बहुत उदास सा खड़ा है। बहरहाल अल्लाह ताला हमारी कुर्बानियों को, इबादतों को कबूल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला सबकी इबादतों को, भाई इरफान शेख साहब कह रहे हैं खाली हमारी नहीं, सबकी कुर्बानियों को रब कबूल करे, आमीन सुमा आमीन। सदक़े में हमारी कुर्बानी कबूल करे, आमीन सुमा आमीन। और देखें जी, बच्चे तैयार हैं। बस बच्चों ने थक इतने गए थे कि शलवार कमीज़ ही पहना, जो ईद की नमाज़ के लिए गए थे। मैं आ रहा हूँ ना। और बच्चियाँ इधर आ जाओ, हदिया रबिया कम है, रोमैसा। और ये हैं रबिया, तुझे लुक रबिया का। और ये वैसे इनके ईद के तो नहीं है स्पेशली, लेकिन वो आज इन्होंने बस यही पहन लिए। और माशाल्लाह अल्लाह ताला मेरी बच्चियों का, सब बच्चियों का नसीब अच्छा करे, तो सदक़े में तीनों बच्चियों का नसीब अच्छा करे, आमीन। तो अभी मैं जा रही थी, टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था, काम से फ़ारिग होके अपने ससुराल। फिर अगर टाइम हुआ तो अम्मी के यहाँ जाऊँगी इंशाल्लाह ताला, और मौका मिला तो वहाँ आपसे मुलाकात होती है, व्लॉगिंग करते हैं। तो बस मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। और बस चलते हैं, गाड़ी सामने खड़ी है, तो बस जा रहे हैं। थोड़ा सा तफरीक लिए थक इतने गए थे कि बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था कि कहीं जाए, लेकिन बच्चों की खातिर करना पड़ता है कि जाया जाए। तो बस हम लोग सास की तरफ जा रहे थे अपनी, और ये मैं रेस्टोरेंट देख रही थी, तो काफ़ी रश था। और मेरे लिए बहुत सरप्राइज़ है कि ईद के दिन रेस्टोरेंट्स, होटल वगैरह पे रश होना। तो जी गुड मॉर्निंग, ये ईद का सेकंड डे है और हम लोग नमाज से फ़ारिग हो चुके हैं। कुरान पाक बच्चे तिलावत कर रहे हैं, और सोचा, मैं कर चुकी थी, मैंने सोचा कि चलो आपसे थोड़ी बातें कर ली जाएँ, क्योंकि आज फिर कुर्बानी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मौका मिले ना मिले, तो बस वही हम लोग जो है यही सोचकर मैंने जो है आप लोगों से बातें करना शुरू की। सुबह सुबह का टाइम है और सूरज निकल चुका है, और एक खुशगवार का एहसास है, और ऐसा लग रहा है कि जैसे अल्लाह ताला बिल्कुल हमारे दिल के करीब हैं। और सुबह की इबादत में जो सुकून है, या रात की तन्हाई में जो की इबादत में जो सुकून है, यकीन करें ये दोनों इबादतें आप लोग करके देखें तो इबादतों का मज़ा आने लगेगा, एक लज्जत आने लगेगी बहुत है। और जो इस वक्त लोग सो रहे होंगे, वो यकीन करें अल्लाह ताला की ये तजल्लियात, ये रहमतें, ये बरकतें देखने से महरूम होंगे। सॉरी टू से मैं यहाँ पे महरूम का ही वर्ड यूज़ करूँगी, क्योंकि इस वक्त जो फीलिंग हो रही होती है वो सिर्फ़ ये बंदा जो इबादत कर रहा हो, अल्लाह ताला के करीब हो और होने की कोशिश कर रहा हो, वही महसूस कर सकता है। तो बस यहाँ नमाज़ और कुरान पाक पढ़ने के बाद बच्चे ज़िद कर रहे थे कि नीचे चलते हैं, क्योंकि बछड़ा आज ज़िबा हो जाएगा अल्लाह ताला की राह में। तो बस मैं बच्चों की ज़िद करने पर मैं यहाँ आ गई थी, और जो है बच्चे बस यहाँ पर जो है बछड़े के साथ खेल रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, क्योंकि बच्चों को लिटरली बहुत शौक़ होता है कुर्बानी के जानवर का, और वो चाँद नज़र भी नहीं आता तो बस ज़िद करना शुरू कर देते हैं कि जो है आप कुर्बानी का जानवर ले आएँ, कुर्बानी का जानवर लेकर आ जाएं। बहरहाल बच्चों की जो है विश पर हमने 2-3 दिन पहले ये जानवर लेकर आ गए थे, और एक रौनक भी रही थी जानवरों के आने से। तो बस बच्चे जो है गाय के साथ एंजॉय कर रहे थे, और जो है मैं भी आ गई थी, क्योंकि मुझे डर लग रहा था कि बच्चे इतने करीब जा रहे हैं कि कहीं गाय इनको टक्कर ना मार दे, क्योंकि जानवर है, ना समझ है, कुछ भी कर सकता है। और इसके साथी जितने भी खड़े हुए थे वो सब इससे बिछड़ चुके हैं। तो ये ज़बान से तो कुछ नहीं कह सकता, लेकिन यकीनन कुछ सोचता तो होगा कि कहाँ चले गए। तो बहरहाल बस आज जितनी भी व्लॉगिंग हो सकी वो मैं करूँगी, क्योंकि आज कुर्बानी है और बहुत बिज़ी दिन होता है। तो जब कैमरा उठाने का मौका मिलेगा तो ज़रूर आपके साथ अपनी ईद के मोमेंट्स शेयर करेंगे। लेकिन बस प्रॉब्लम ये हो जाती है कि बिज़ी इस कदर होती हूँ और बच्चों का साथ होता है तो कैमरा उठाने लिटरली भूल जाती हूँ। लेकिन जितने भी क्लिप्स बन सके तो इंशाल्लाह ज़रूर बनाऊँगी और आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों की ईद कैसी गुजरी, क्या बनाया, क्या खाया, किस तरीके से दिन को, तीनों दिन को स्पेंड किया।
اور کوئی خاص ریسیپی ہو تو ضرور مجھے شیئر کیجیے گا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں بھی خاص یاد رکھیے گا۔ اور آج شاید مطلب قربانی کے بعد کراچی جانے کا بھی ارادہ ہے، تو ہم لوگ جائیں گے۔ تو بس جی، یہاں ہم لوگ قربانی سے فری ہو چکی تھی، اور بزی اتنی تھی کہ ولاگنگ کا بالکل ٹائم نہیں ملا۔ ٹائم کیا کہ کیمرہ اٹھانا ہی بھول جاتی ہوں، حالانکہ بچے موجود ہیں ماشاءاللہ سے، وہ کر سکتے ہیں ولاگنگ، لیکن بس بھول جاتے ہیں، کام میں بزی ہو جاتے ہیں۔ تو قربانی کے بعد ہم لوگ آ گئے تھے کراچی، بچوں کو ان کی نانی کے ڈراپ کیا، اور ہم دونوں میاں بیوی آ گئے تھے کراچی۔ یہاں میں آئی ہوئی ہوں اپنی نند کے ہاں، اور ان سے عید ملنے کے لیے، اور جو ہے پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ باقی موقع نہیں ملے گا تو آج ہی چلتے، کیونکہ نیکسٹ ڈے فرائیڈے ہوتا ہے اور بہت شارٹ ٹائم ہوتا ہے۔ تو یہاں بس نند آئبہ ہمیں دیکھ کر مزے کے ماؤتھ واٹرنگ ویری ڈیلیشیس کھانے تیار کر رہی تھی، جو واقعی کھا کے بہت مزہ آیا، کیونکہ اپنا ہاتھ کا کھانا کھا کر بھی بہت دل بھر جاتا ہے۔ تو بس جو ہے یہاں میں نے اپنی نند کے بنائے ہوئے مزیدار کھانا کھایا اور انجوائے کیا۔ اور جو ہے یہ جو بیٹی دیکھ رہے تھے، یہ نند کی بیٹی ہے رانیہ، اور یہ بہت شکایت کر رہی تھی کہ آپ کو مامی ہادیہ ربیہ کو لانا چاہیے تھا، لیکن بس یہ تھا کہ عید کا موقع تھا، اچانک پروگرام بنا اور ہمیں آنا جانا کرنا تھا، تو اسی وجہ سے بچوں کو ہم نہیں لائے۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم کوئی ایسا پروگرام بنا تو ضرور بچوں کو لے کے جائیں گے، بچوں کی پھپھی کے ہاں۔ یہاں ذرا ڈرائیونگ کرتے ہوئے تھکاوٹ ہو گئی تھی، تو ہم لوگ علی بابا ریسٹورنٹ جو ہائی وے پر ہے، کراچی سے آتے ہوئے پڑتا ہے، تو ہم لوگ وہاں پر رک گئے تھے وہاں کی چائے پینے کے لیے، کیونکہ یہاں کی چائے بہت مزے کی ہوتی ہے اور دل خوش ہو جاتا ہے، مطلب تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ تو جب میں یہاں پر آئی تو میں نے دیکھا کہ کافی لوگ آئے ہوئے ہیں نا، اور جو ہے مطلب باربیکیو بھی ہو رہا ہے، لوگ انجوائے بھی کر رہے ہیں، تو مجھے بڑی حیرت ہو رہی تھی کہ لوگ یہاں پہ آ کر کھانا کھا رہے ہیں، کیونکہ یقیناً یہ وہ لوگ حضرات تھے جو قربانی جنہوں نے کی ہوگی، لیکن بس مجھے بہت زیادہ حیرت تھی کہ ان لوگوں نے مطلب یہاں پر آ کر باربیکیو انجوائے کر رہے تھے، یعنی گوشت کی چیزیں کھا رہے تھے۔ تو بہرحال لوگوں کے اپنے موڈس ہوتے ہیں، کیونکہ کچھ لوگ قربانی کا گوشت بالکل نہیں کھاتے ہیں میری طرح، اور مجھے بھی مطلب ایسا لگتا ہے کہ مطلب مجھے گوشت دیکھ کر بہت زیادہ دل میں عجیب سا کچھ ہو جاتا ہے، تو میں اس دوران تو بالکل گوشت نہیں کھا پاتی۔ ہاں یہ ہے کہ کچھ دنوں بعد کباب کی صورت میں گوشت کھا لیتی ہوں، ورنہ ویسے میں گوشت نہیں کھاتی۔ اور جو ہے آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کہ قربانی مطلب جو بقرہ عید ہے، عید الاضحیٰ، وہ نام ہی گوشت کا ہے، ہر جگہ ہر محلے میں ہر گلی میں گوشت نظر آ رہا ہوتا ہے، ایون کہ جن گھر میں قربانی نہیں ہوتی تو ادھر بھی گوشت ہی گوشت ہوتا ہے۔ یہاں یہ کھا رہے تھے سویٹ کارنس، مجھے زیادہ اچھے نہیں لگتے، مجھ سے بھی پوچھا تم کھاؤ گی، تو میں نے منع کر دیا، بس انہی کی کپ میں سے میں نے 2-3 بائٹس لے لی تھی۔ اور میں چائے کا انتظار کر رہی تھی، کیونکہ اس وقت یوزولی میں چائے پیتی نہیں ہوں، لیکن مجھے چائے کی شدید طلب ہو رہی تھی، کیونکہ میری نیند پوری نہیں ہوئی تھی، اور یہ ڈرائیونگ کر رہے تھے اور مجھے ان کے ساتھ بیٹھے کر سوتے ہوئے ڈر لگ رہا تھا، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ ڈرائیونگ کرنے والے بندے کو بھی نیند آ جائے۔ تو بس یہاں چائے کے ساتھ میں نے ایک پوری پراٹھا بہت ہلکا سا منگا لیا تھا، جو بہت مزہ دے رہا تھا، اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، اور گرم گرم چائے کا کپ، گرم پراٹھا، تو دل خوش ہو گیا۔ جی، تو یہاں تھا عید کا تھرڈ ڈے، اور قربانی وغیرہ ہو چکی تھی، کراچی سے واپس آ گئے تھے، تو رات میں سوچا کہ تھوڑا سا باربیکیو کر لیں۔ بقرہ عید ہو اور باربیکیو نہ ہو تو یہ ہو نہیں سکتا، لیکن کوئی ایسے بڑے پیمانے پہ نہیں کیا تھا، تھوڑا سا گوشت کا میں نے کبابوں کا قیمہ بنایا تھا، اور اس کے سیخ کباب بنا لیے تھے، لیکن سیخ کباب لٹرلی اتنی رنی ہو گئے تھے کہ وہ مطلب گل گئے تھے کہ وہ سیخوں پر ٹک ہی نہیں رہے تھے، تو پھر ہم لوگوں نے جو ابھی گرل دیکھ رہے ہیں اس کے ذریعے ہم نے باربیکیو کیا۔ تو بس ہادیہ یہ اشارے سے مجھے بتا رہی ہے کہ بہت مزے کا باربیکیو تھا جو انجوائے کیا۔ میں تو مطلب کھاتی نہیں ہوں شوق سے، لیکن یہ کہ ہاں پراٹھا اور چٹنی شوق سے کھا لوں گی، لیکن بچوں کی خاطر جو ہے میں نے ان کا قیمہ بھی پیسا اور بنایا بھی۔ لیکن یہ ہے کہ شادی سے پہلے تو یقین کریں جہاں قربانی ہوتی تھی، قربانی کا گوشت ہوتا تھا، وہاں میں جھانکتی بھی نہیں تھی، لیکن بہرحال شادی کے بعد، بچے ہونے کے بعد بہت فرق پڑ جاتا ہے، لائف اور زندگی بالکل چینج ہو جاتی ہے۔ تو بس یہ میں کھا رہی تھی اور چٹنی ساتھ، اور یہ جو ہے نا بچہ زبردستی جو ہے میرے ڈال گیا تھا،
کباب اور کہہ رہے تھے کہ نا موم آپ یہ ایک ٹیسٹ کر کے دیکھیں. تو بس میں نے بچوں کے کہنے پر بالکل چھوٹا سا ایک بائٹ لے لیا تھا تاکہ بچے خوش ہو جائیں اور جو ہے میں بھی دیکھ لوں کیسے بنے. ذائقے میں بہت شاندار تھے, بہت مزے کے تھے, لیکن بس ایک جو پرابلم ہوئی تھی کہ بہت زیادہ رنی ہو گئے تھے جو سیکھوں پہ نہیں ہوتے, لیکن اس کا بھی ہم نے سلوشن نکال لیا تھا اور گرل لے کر اس پر ہم نے کباب بنا کے رکھ کے گئے تھے. اور بچے جو ہے خوش ہو گئے تھے کہ چلو بھئی باربیکیو, کیونکہ آس پڑوس میں سے باربیکیو کی خوشبو بہت زیادہ آ رہی تھی. تو بچے یہ کہہ رہے تھے کہ موم ہمیں کرنا ہے. یہ باربیکیو کے وقت موجود نہیں تھے کیونکہ ان کی اپنے فرینڈ کے ساتھ دعوت تھی برابر میں, نیبرس میں, تو بس وہیں تھے. یہ میرے عید ولاگ تھا اور عید کے چھوٹے چھوٹے کلپس تھے. آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا عید کا ولاگ کیسا لگا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. انشاءاللہ تعالی نئے ولاگ میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی, اور جو ہے آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جہاں رکھے خوش و خرم رکھے. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.